أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإنه العلم للساعة فلا تمترن بها واتبعون هذا صراط مستقيم. ولا يصدنكم الشيطان إنه لكم عدو مبين. ولما جاء عيسى بالبينات قال قد جئتكم بالحكمة ولأبين لكم بعض الذي تختلفون فيه فاتقوا الله واتعون. إن الله هو ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم. فاختلف الأحزاب من بينهم فويل للذين ظلموا من عذاب يوم أليم. هل ينظرون إلا ساعة أن تأتيهم بغتة وهم لا يشعرون. ألا خلاء يومئذ بعضهم لباس عدو إلا المتقين. اور وہ نشان ہے قیامت کا تو اس میں شک مت کرو اور میرا کہا مانو یہ ایک سیدھی راہ ہے اور نہ روک دے تم کو شیطان وہ تمہارا کھلا دشمن ہے. اور جب آئے ان کے پاس عیسیٰ نشانیاں لے کر تو کہا میں تمہارے پاس پکی باتیں لے کر آیا ہوں اور تاکہ بتلاؤں تم کو بعضی وہ چیزیں جس میں تم جھگڑتے تھے. تو اللہ سے ڈرو اور میرا کہا مانو بے شک اللہ جو ہے وہی میرا رب ہے اور تمہارا بھی تو اسی کی بندگی کرو یہ ایک سیدھی راہ ہے. پھر پھٹ گئے کتنے فرقے ان کے درمیان. تو خرابی ہے گناہگاروں کو آفت سے دکھ والے دن کی. اب کیا یہ راہ دیکھتے ہیں قیامت کی کہ ان پر آ کھڑی ہو اچانک اور ان کو خبر بھی نہ ہو. جتنے دوست آپس میں دوستی ہے اس دن ایک دوسرے کے دشمن ہوں گے مگر وہ لوگ جو متقی ہیں. وَإِنَّهُ الْعِلْمُ لِلسَّاعَةِ یعنی مسیح علیہ السلام میں آثار فرشتوں کے سے تھے جیسا کہ سورہ مائدہ، آل عمران اور سورہ کہف وغیرہ کے فوائد میں گزر چکا. اتنے بات سے کوئی شخص معبود نہیں بن جاتا. اگر ہم چاہیں تو تمہاری نسل سے ایسے لوگ پیدا کریں یا تمہاری جگہ آسمان سے فرشتوں ہی کو لا کر زمین پر آباد کریں. ہم کو تمام قدرت حاصل ہے. حضرت مسیح کا اول مرتبہ آنا تو خاص بنی اسرائیل کے لیے ایک نشان تھا کہ بغیر باپ کے پیدا ہوئے اور عجیب و غریب معجزات دکھلائے. اور دوبارہ آنا قیامت کا نشان ہوگا. ان کے نزول سے لوگ معلوم کر لیں گے کہ قیامت بالکل نزدیک آ لگی ہے. قیامت کے آنے میں شک نہ کرو اور جو سیدھے راہ ایمان و توحید کے بتلا رہا ہوں اس پر چلتے رہو. مبادہ تمہارا ازلی دشمن شیطان تم کو اس راستے سے روک نہ دے. یاد رکھو یہ پکی باتیں دانائی اور حکمت ہی کی باتیں ہیں. دینی باتیں یا بعض وہ چیزیں جن کو شریعت موسویہ نے حرام ٹھہرایا تھا ان کو حلال ہونا حضرت عیسیٰ نے بیان کیا تھا جیسا کہ فرمایا وَلِأُحِلَّ لَكُمْ بَعْضَ الَّذِي حُرِّمَ عَلَيْكُمْ یعنی بعض وہ چیزیں جو تم پر حرام کی گئی تھی میں اللہ کے حکم سے اس کو حلال کروں. پھر تعلیم تھی حضرت مسیح علیہ السلام کی. دیکھ لو کیسے صفائے سے خدا واحد کی ربوبیت اور معبودیت کو بیان فرمایا اور اسی توحید اور اتقاء و اطاعت رسول کو صراط مستقیم قرار دیا ہے. پھر ان کے آپس میں اختلاف پڑ گیا. یہود ان کے منکر ہوئے اور نصارہ قائل ہوئے. پھر نصارہ آگے چل کر کئی فرقوں میں بٹ گئے. کوئی حضرت مسیح کو خدا کا بیٹا بتلاتا, کوئی ان کو تین خداؤں میں سے ایک کہتا, کوئی کچھ اور کوئی کچھ. حضرت مسیح کی اصل تعلیم پر ایک نے بھی عمل نہیں کیا. ایسے کھلے بیانات اور واضح ہدایت کے باوجود بھی جو لوگ نہیں مانتے آخر وہ کاہے کے منتظر ہیں. ان کے احوال کو دیکھ کر یہی کہا جا سکتا ہے کہ بس قیامت ایک دم ان کے سر پر آ کھڑی ہوگی تب مانیں گے. حالانکہ اس وقت کا ماننا کچھ بھی کام نہیں دے گا. اس دن دوست دوست سے بھاگے گا. اس کے سب آپس میں کہیں گے کہ کہیں میں نہ پکڑا جاؤں. دنیا کے سب دوستیاں محبتیں منقطع ہو جائے گی. آدمی پچھتائے گا
کہ فلاں شریر آدمی سے دوستی کیوں کی تھی جو اس کے اکسانے سے آج گرفتار ہو کر مصیبت میں پڑ گیا. اس وقت بڑا گرم جوش محب محبوب کی صورت دیکھنے سے بیزار ہوگا. البتہ جن کی محبت اور دوستی اللہ کے واسطے تھی اور اللہ کے خوف پر مبنی تھی وہ کام آئے گی. حضرت مسیح علیہ السلام کے بارے میں لوگوں نے یعنی مشرکین نے خاص طور پر اعتراض کیا تھا, جیسے کل بتلایا گیا کہ قرآن مجید نے ایک مقام پر بیان فرمایا انکم ما تعبدون من دون اللہ حسب جہنم, کہ تم اور جن چیزوں کو تم اللہ کے علاوہ پوج رہے ہو وہ سب جہنم کے ایندھن بنیں گے, جہنم میں جائیں گے. تو ان کی بےہودگی دیکھیے. کہنے لگے نصارہ بھی حضرت عیسیٰ کو پوچھتے تھے, یعنی انہوں نے خدا یا خدا کا بیٹا یا اختیاری خدائی کا مالک کہا تھا, تو کیا وہ بھی پھر ہمارے بتوں کے ساتھ جہنم میں رہیں گے؟ چلو ایسا ہے تو مسئلہ ختم ہو گیا, نعوذ باللہ من ذالک. اس کا جواب دیا گیا کہ حضرت مسیح علیہ السلام نے نہ ان کو پوجنے کا حکم دیا تھا نہ وہ ان کے پرستش سے خوش تھے, بلکہ صاف طور پر کہا تھا کہ باری الہ جو تعلیم میں نے ان کو دی وہ آپ جانتے ہیں, اور اگر میں نے ایسا کہا ہو تو آپ تو دلوں کی بات کو بھی جانتے ہیں, پھر مجھ سے پوچھنے کی کیا ضرورت؟ چنانچہ ان بے وقوفوں نے حضرت مسیح کو خدا یا خدا کا بیٹا کیوں کہا تھا؟ صرف اس وجہ سے کہ وہ بغیر باپ کے پیدا ہوئے. قرآن مجید نے کیا زبردست جواب دیا, ان مثل عیسیٰ عند اللہ کمثل آدم, یہ حضرت عیسیٰ کی مثال اللہ کے نزدیک حضرت آدم کی طرح ہے. کیا مطلب؟ کہ حضرت مسیح جب بغیر باپ کے پیدا ہوئے تو تم ان کو خدا یا خدا کا بیٹا کہنے لگے. ارے نادان, حضرت آدم پر غور کرو, ان کا نہ کوئی باپ نہ کوئی ماں, وہ تو مٹی سے پیدا ہوئے تھے, لہٰذا ان کو تو بڑا خدا کہنا چاہیے تھا, لیکن کسی نے نہ کہا, اور اگر کہا بھی تو اس کا کوئی اعتبار نہیں. تو یہ اللہ تبارک تعالیٰ کی طرف سے ایک نشانی تھی بنی اسرائیل کے لیے تاکہ وہ ان پر ایمان لا کر ان کے اطاعت و فرما برداری کریں. یہ پہلی نشانی ہوئی, اور دوسری نشانی ان کی یہ ہوگی کہ قیامت کے 10 بڑے نشانیوں میں حضرت مسیح علیہ السلام کا نازل ہونا بھی ہے, جو اللہ کے حکم سے قرب قیامت نازل ہوں گے, لیکن بحیثیت نبی نہیں بلکہ حضور کے امتی ہو کر, اور پھر جزیے کو ساقط کریں گے, انزیل کو قطر کریں گے, دجال ہار جائے گا, اور پھر ان تمام چیزوں کے بعد قیامت قائم ہوگی, جس کی تفصیل اپنے مقام پر ہے. تو اللہ تعالیٰ اسی کو فرماتے ہیں کہ حضرت عیسیٰ ہمارے ایک بندے تھے جن پر ہم نے انعام کیا تھا, اور ان کو ہم نے بنو اسرائیل کے لیے ایک نشانی بنائی تھی, اور ہم تو اس بات پر بھی قادر ہیں کہ پوری زمین کو فرشتوں سے بھر دیں اور وہ تمہاری جگہ نائب بنے. بے شک اللہ اس بات پر قادر ہے. یاد رکھو, ان کا آنا یہ قیامت کی ایک نشانی ہے, اس میں شک مت کرو. میری پیروی کرو, یہی سیدھا راستہ ہے, اور شیطان مردود جو تمہارا ازلی دشمن ہے واقعی تم اس کو دشمن بناؤ. حضرت شفیق بلقی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں, حاتم اعظم میں ان کی خدمت میں رہتا تھا, 23 برس تک رہا ہوں, کوئی معمولی مدت نہیں ہے. ایک دن حضرت شفیق نے پوچھا کہ حاتم آپ نے مجھ سے کتنی باتیں سیکھی؟ تو میں نے کہا 8 باتیں سیکھی ہیں, وہ بہت تفصیلی باتیں, اس میں سے ایک بات یہ بھی ہے کہ میں نے اس دنیا میں دیکھا کہ بعض لوگ چھوٹے چھوٹے باتوں پر ایک دوسرے کے دشمن بنتے ہیں. کبھی بھائی بھائی کا دشمن ہے, تو کبھی باپ بیٹے کا دشمن, کبھی دوست دوست کا دشمن. لیکن جب میں نے قرآن کی آیت پڑھی ان شیطان لکم عدو فاتخذوا عدوا, کہ شیطان تمہارا دشمن ہے تم اسی کو اپنا دشمن بناؤ, تو اب میں نے شیطان کو دشمن بنا لیا, باقی سارے جہاں سے میری دوستی ہو گئی ہے, کسی سے میرا کوئی جھگڑا نہیں ہے. قرآن مجید میں 20 جگہ ملتا ہے انہ لکم عدو مبین, کہ شیطان تمہارا ڈکلیئر دشمن ہے, یعنی اس نے دشمنی کا اعلان کیا تھا. لیکن تعجب ہے کہ پھر بھی لوگ اس سے دوستی کرتے ہیں. جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام اللہ کی طرف سے معجزات لے کر آئے, واضح نشانیاں, تو فرمایا کہ لوگوں میں حکمت کی باتیں لے کر آیا ہوں, اور تاکہ بیان کروں وہ چیزیں جس میں تم آپس میں جھگڑتے تھے. یعنی بنو اسرائیل کے شرارت کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے کچھ چیزیں حضرت موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں ان پر حلال قرار دی تھی, حرام قرار دی تھی. حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے آ کر اللہ کے حکم سے پھر ان کو حلال قرار دیا. یہی وہ چیزیں تھیں جس کی طرف اشارہ فرمایا, لہذا اعلان فرما کہ اللہ سے ڈرو اور میری بات کو مانو. لیکن ان جماعتوں نے آپس میں اختلاف کیا, بڑی تباہی ان لوگوں کے لیے جنہوں نے ظلم کیا ہے, اور وہ تباہی کے دردناک عذاب ان کا مقدر بنے گا. اب اتنا سمجھانے کے بعد یہ لوگ نہیں مانتے,
کیا اس کا انتظار کر رہے ہیں کہ قیامت ان کے اوپر اچانک آگ پڑے اور ان کو پتہ بھی نہ چلے، اور جب قیامت آئے گی تو دنیا میں جتنے بھی جگری دوست ایک دوسرے پر مر مٹنے والے ہیں وہ وہاں پر آپس میں ایک دوسرے کے دشمن ہوں گے۔ کیوں؟ اس لیے کہ دنیا کی جتنی دوستیاں ہیں یہ صرف مطلب پرستی کی ہوتی ہیں، حقیقی دوستی تو وہ ہے جو دین کی نسبت پر ہو۔ کسی نے خوب کہا ہے کہ دنیا کے اندر یہ سارا خلوص، محبت، پیار وغیرہ بس اب ایک مطلب پرستی ہے، ورنہ حقیقت کے اندر یہ دوستی نہیں ہے۔ دنیا میں اب خلوص ہے، مطلب پرستی ہے، اور وہاں جو دین کے لیے دوستی ہوگی وہ حقیقی دوستی ہوگی۔ چنانچہ ایک حدیث میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ من احب للہ و ابغض للہ و اعطى للہ و منع للہ فقد استکمل الایمان۔ یہ ہے سچی دوستی کہ کوئی اگر کسی سے محبت کرے تو اللہ کے لیے، دشمنی کرے تو اللہ کے لیے، کسی کو کچھ دے رہا ہے تو اللہ کے لیے، اور دینا بند کر دیا اللہ کے لیے تو اس نے اپنے ایمان کو مکمل کر لیا۔ کسی شاعر نے خوب کہا ہے، دنیا میں اب خلوص ہے بس مصلحت کا نام، دنیا میں اب خلوص ہے بس مصلحت کا نام، بے لوث دوستی کے زمانے گزر گئے۔ تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ جتنے بھی جگری دوست ہیں آپس میں ایک دوسرے کے دشمن ہوں گے، حال بتا جو متقی ہیں وہ اللہ سے ڈرنے والے ہیں ان کی دوستی سچی بھی ہے، یہاں بھی کام آئے گی اور وہاں بھی کام آئے گی۔ اللہ تبارک تعالیٰ ہمیں بھی صالحین کی دوستی و محبت عطا فرمائے، اور وہ دوستی جو ہمارے دین اور دنیا کے لیے نقصان دہ ہو اللہ اسے مفسدین سے حفاظت فرمائے۔ سبحان اللہ وبحمدی، سبحانک اللہم وبحمدی، ونشهد ان لا اله الا انت، نستغفرک ونتوب الیک۔